अस्सलाम वालेकुम। हर मुसलमान ये अक़ीदा रखता है कि मोहम्मद बिन अब्दुल मुत्तलिब अल हाशमी अल कुरैशी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका लक़ब अन्नबी उल उम्मी है, इस्माइल बिन इब्राहिम खलील अलैहिस्सलाम की नस्ल से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के बंदे और उसके रसूल हैं। आपकी बासत गोरे और काले तमाम इंसानों की तरफ हुई है। आपकी नबूवत से सिलसिला नबूवत ख़त्म हुआ और आसमान से वही का आना मौक़ूफ़ होगा। आपके बाद कोई नबी नहीं होगा और ना कोई रसूल मुक़र्रर किया जाएगा। मौजूदात के साथ आपकी तायीद हुई और सब अंबिया अलैहिस्सलाम पर आपको फजीलत और बरतरी हासिल है। आपकी उम्मत सब उम्मतों से शान और मर्तबे में ज़्यादा है। अल्लाह ताला ने आपकी मोहब्बत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत लाजिम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबा वो पैरवी फ़र्ज़ करार दी। आपको ऐसी ख़ुसूसियात अता हुई है जो किसी और को हासिल नहीं, जैसे वसीला, कौसर, हौज़ और मुक़ाम महमूद वग़ैरह। अल्लाह ताला सूरह निसा में आयत नंबर 122 में कहते हैं कि लेकिन अल्लाह ने जो किताब आप पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया, अल्लाह ताला इसकी निस्बत गवाही देते हैं कि इसने अपने इल्म से नाजिल किया और फरिश्ते भी गवाही देते हैं कि गवाह के तौर पर तो अल्लाह ही काफ़ी है। दूसरा, अल्लाह ताला ने आपकी रिसालत, आमा, ख़त्म, नबूवत और इताअत व मोहब्बत का लुज़ुम आपके खातिन नबी होने का इन आयत में जिक्र किया गया है। सूरह निसा आयत नंबर 180। ऐ लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से हक़ के साथ रसूल आ गया है, बस तुम इस पर ईमान लाओ, इसी में तुम्हारी भलाई है। नेज़ इरशाद फरमाया सूरह माइदा में आयत नंबर 19 में, अहले किताब, तुम्हारे पास रसूल के एक तवील वक्फ़े के बाद हमारा रसूल आ गया है जो तुम्हारे लिए हमारे अहकाम वाज़ेह कर रहा है। मुबादा ये कहो कि हमारे पास खुशखबरी देने वाला और डराने वाला कोई नहीं आया, सो अब तुम्हारे पास खुशखबरी देने वाला और डराने वाला आ गया है। और फिर फरमाया अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया में आयत नंबर 108 में, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। नेज़ इरशाद फरमाया कि सूरह जुमा में आयत नंबर 2 में उसी ने अनपढ़ों में इन्हीं में से एक रसूल भेजा जो इन पर इसकी आयत पढ़ता है और इन्हीं गुनाहों से पाक करता है, इन्हीं किताब हिकमत की तालीम देता है। यकीनन वह इससे पहले वाज़ेह गुमराही में थे। ये भी फरमाया मोहम्मद रसूलुल्लाह सूरह फतह आयत नंबर 29, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नेज़ इरशाद गिरामी है, बाबरकत है वज़ात इसने अपने बंदे पर हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली किताब नाजिल की ताकि वह जहाँ वालों के लिए डराने वाला हो। अल्लाह ताला का ये भी फरमान है सूरह अहज़ाब आयत नंबर 40 में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, लेकिन वो तो अल्लाह के रसूल हैं और नबियों के नबूवत ख़त्म करने वाले हैं। नेज़ इरशाद अली है और में अल्लाह ताला कहते हैं जो क़यामत करीब आ गई और चाँद 2 टुकड़े हो गया। नेज़ अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना अतना कल कौसर, हमने तुझे कौसर दी है। फिर सूरह ज़ुहा में अल्लाह ताला, और तुझे तेरे परवरदिगार वो कुछ देगा कि तू राज़ी हो जाएगा। नेज़ फरमाने लही क़रीबे के तरफ तुझे मुक़ाम महमूद में दाखिल कर दे। बनी इसराइल आयत नंबर 89। इरशाद रब्बानी है कि सूरह निसा आयत नंबर 59, ऐ ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। और नेज़ भी फरमान आलिशान है कि सूरह तौबा में आयत नंबर 24 में, कह दो कि अगर तुम्हारा बाप, बेटे, भाई, बीवियाँ, कबीला और अम्वाल जिन्हें तुम कमाते हो, तिजारत जिसके नुकसान का तुम्हें खतरा है, रहायश गाहें जिन्हें तुम पसंद करते गए, सब तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रास्ते में जहाँ से ज़्यादा महबूब और पसंदीदा है, तो इंतज़ार करो यहाँ तक कि अल्लाह अपना फ़ैसला यानी अजाब ले आए। नेज़ इरशाद है सूरह आल इमरान आयत नंबर 110, तुम एक बेहतरीन जमात हो जो इंसान के लिए पैदा की गई है। इरशाद अली है सूरह बकरा में आयत नंबर 143 में, इस तरह हमने तुमको अफजल उम्मत बनाया ताकि तुम लोगों पर गवाह हो जाओ और रसूल तुम पर गवाह हो जाएं। नेज़ आप पर सिलसिले नबूवत ख़त्म कर दिया गया, आप क़यामत तक आपकी इताअत लाजिम है। आपका पैगाम सब इंसानों के लिए है। कराम नए सही बुखारी इब्न हिब्बान में है कि जब अल्लाह का बंदा नबियों के सिलसिले नबूवत को ख़त्म करने वाला हो, यह फैसला इस वक्त सादिर शुदा है जब आदम अलैहिस्सलाम अपनी मिट्टी में थे। मज़ीद इरशाद फरमाया, मेरी और पहले अंबिया अलैहिस्सलाम की मिसाल इस तरह जैसे कि वह शख्स जिसने खूबसूरत महल तैयार किया और एक ईंट की जगह खाली रहने दी। लोग इस महल को देखते और पसंद करते हैं, कहते हैं कि ये ईंट की जगह क्यों खाली छोड़ दी गई, सो वो ईंट मैं ही हूँ और खातिन नबी में से हूँ। ने सही बुखारी व सही मुस्लिम में कहा गया है कि मुझे ज़ात की ख़त्म जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं तुम में से कोई इस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि अपनी औलाद, वालिदैन और सब लोगों से ज़्यादा मुझे महबूब ना समझे। सही बुखारी में कहा गया है कि तुम सब जन्नत में दाखिल होगे मगर जो इनकार कर दे। लोगों ने कहा, या रसूलल्लाह, कौन इनकार करता है? आपने फरमाया, जिसने मेरी ताबदारी की वो बहस में दाखिल होगा, जिसने मेरी नाफरमानी को गोया उसने इनकार किया। में कहा गया कि मुझे दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम पर 6 चीज़ों में फ़ौक़ियत हासिल है। मुझे जामे कलमात अता किए गए, मेरी रौब के साथ मदद की गई, मेरे लिए गनीमतें हलाल की गई हैं, मेरे लिए ज़मीन मस्जिद और पाक करने वाली बना दी गई, मैं तमाम मखलूक की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया और मेरी आमद से नबियों का सिलसिला ख़त्म कर दिया गया। नेज़ आपका इरशाद आलिशान है
جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، جو میرے امیر کی اطاعت کرتا ہوا میرا مطیع ہے اور جو میرے امیر کی نافرمانی کرتا ہوا میرا بھی نافرمان ہے۔ صحیح بخاری۔ نیز ارشاد فرمایا، میرے داخل ہونے سے پہلے جنت تمام انبیاء پر حرام کر دی گئی ہے اور میری امت کے داخل ہونے سے پہلے جنت تمام امتوں پر حرام کر دی گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ نیز فرمان نبوی ہے کہ قیامت کے دن میں انبیاء علیہ السلام کا امام اور خطیب ہوگا، ان کی امتوں کی سفارش کروں گا، اس میں کوئی فخر نہیں۔ اور مزید ارشاد فرمایا، میں قیامت کے دن اولاد آدم کا سردار ہوں گا اور قیامت کے دن سب سے پہلے میں قبر سے اٹھوں گا، سب سے پہلے سفارش کروں گا، سب سے پہلے میری سفارش قبول ہوگی۔ سامعین کرام، جب عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم نے کہا کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں اور میں تورات کی تصدیق کرتا ہوں جو مجھ سے پہلے تھی، اور تمہیں ایک رسول کی بشارت دیتا ہوں جو میرے بعد آئے گا جس کا نام احمد ہوگا۔ صف آیت نمبر 6۔ تورات میں لکھا ہے کہ میں ان کے بھائیوں میں تیرا جیسا نبی بھیجوں گا جو اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا، وہ ہر چیز کا حکم دے گا جو میں اسے حکم کروں گا، وہ میرے نام سے جو باتیں وہ کہے گا، اس کی اطاعت نہ کرنے والے سے میں انتقام لوں گا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی تورات میں یہ بشارت آج بھی موجود جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اطاعت کو لازم قرار دیتی ہے۔ یہ قوم یہود پر حجت ہے، وہ تعویل کرتے ہیں کہ انکار کرتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کا فرمان کہ میں ان کے لیے نبی بھیجوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی حقانیت کا شہادت دیتا ہے، اس لیے کہ اس الہام میں مخاطب موسیٰ علیہ السلام ہے اور نبی اور رسول تھے، تو ان کی مثال جو آئے گا وہ بھی نبی اور رسول ہوگا۔ یہ فرمان کہ ان کے بھائیوں میں نبی بھیجوں گا کتنا واضح قرینہ ہے کہ اس پر مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اس کے میں اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی پر منطق ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کا کلام سناتے ہیں اور اس کے حافظ رسول اللہ علیہ وسلم کے تعین کے لیے بھی قرینہ ہے کہ آپ نے وحی کے ذریعے قیامت تک آنے والے بعض اہم غیبی امور کی خبر دی ہے، جبکہ کسی اور نبی کے کلام میں یہ باتیں نہیں ملتی۔ اور تورات میں یہ بھی ہے کہ اے نبی، ہم نے آپ کو خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا مبعوث کیا ہے، تو ان پڑھوں کا محافظ ہے، میرا بندہ اور رسول ہے، میں نے تیرا نام توکل کرنے والا رکھا ہے، تو بدخلق اور درست گفتہ نہیں، نہ بازار میں اونچی آوازیں لگانے والا ہے، برائی کو برائی سے نہیں مٹاتا بلکہ عفو درگزر سے کام لیتا ہے۔ انہیں اس وقت موت آئے گی جب گمراہ قوم ٹھیک ہو جائے گی اور وہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی اندھی آنکھیں، بہرے کان اور بند شدہ دل کھول دے گا۔ صحیح بخاری۔ اس تورات میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان لوگوں نے اپنے معبودان باطلہ کی پرستش کر کے مجھے غضبناک کر دیا ہے، میں انہیں ایک اور گردے کے ذریعے تبدیل کر دوں گا، اور جاہل گردہ شعیب جاہل کے ذریعے میں ان کا غصہ دلاؤں گا۔ شعیب جاہل سے واضح طور پر عرب مراد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہ محض جاہل تھے، اس لیے یہودی عربوں کو ان پڑھ کہتے تھے۔ اسی طرح تورات میں یہ بھی تحریر کہ یہودا اسے چھڑی نہیں زائل ہوگی، ابو دبر اس برادری میں رہیں گے یہاں تک کہ وہ آ جائے جس کے لیے سب کچھ ہے اور اقوام جس کے انتظار میں ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اقوام و ملل کی کسی کے انتظار میں تھی، حقیقت یہ کہ یہود بالخصوص شدت سے آپ کا انتظار کرتے، البتہ حسد نے انہیں ایمان و اتباع کی دولت سے محروم کر دیا۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ پہلے کافروں کے خلاف فتح کی دعائیں مانگتے تھے، پھر جب ان کے پاس وہ آ گیا جسے انہوں نے پہچان بھی لیا تو اس کا انکار کر دیا، پس ان کا انکار کرنے والے پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔ سامعین کرام، اور انجیل میں درج ذیل خوشخبریاں موجود ہیں۔ انہی دنوں یہود میں واز کرنے آیا اور کہا، توبہ کرو، آسمان کی بادشاہت کا آمد کا وقت قریب ہے۔ آسمانی بادشاہت کا اشارہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، جس میں آپ کی آمد کے قریب قرب وقت کا آپ کے بادشاہ ہونے اور آسمانی قانون کے مطابق حکومت کرنے کی بشارت ہے۔ میں ارشاد فرمایا، آسمانی بادشاہت مثال رائی کے دانے کی ہے جسے انسان اپنے کھیت میں کاشت کرتا ہے، چھوٹا سا بین ہوتا ہے لیکن جب بڑھتا ہے تو بڑی سبزی بن جاتا ہے۔ انجیل کی عبارت قرآن پاک کی ایک مثال کی عکاسی کرتا ہے۔ سورہ فتح آیت نمبر 29۔ ان کی مثال انجن میں اس کھیت کی طرح ہے جس سے ایک باریک سوئی نکلی، پھر وہ مضبوط ہوئی، پھر موٹی ہوئی، پھر وہ تنے پر اس طرح کھڑی ہوئی کہ کسان کو بھلی لگی تاکہ کفار ان کی وجہ سے جلے اور غضبناک ہوں۔ اس سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اصحاب ہے رضی اللہ عنہ ہیں۔ میں اب جا رہا ہوں، اگر میں نہیں جاؤں گا تو بہت تعریف کرنے والا نہیں آئے گا، میں چلا گیا تو اسے تمہاری طرف ضرور بھیجوں گا، جب وہ آئے گا تو سب جہان والوں کا گناہ پر تم بھی کرے گا۔ انجیل کے جملے میں کس واضح انداز سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری دی گئی، اگر اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مراد نہ ہو تو پھر فارغ خرید بہت حمد کرنے والا یا بہت تعریف کیا ہوا، یعنی محمد یا احمد کون ہے اور کس نے اقوام عالم کی معاشیت گناہ پر ڈانٹ دیے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتے تو اس وقت دنیا والے فساد و شر کے سمندر میں تیرے تھے، ان میں بہت بت پرستی قیمت تھی، اہل کتابی اس سے مستثنیٰ نہیں تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد وہ آپ علیہ السلام کے علاوہ کون ہے جس نے آسمان اور زمین کے مالک اللہ جل شانہ کی دعوت دی ہے۔ سامعین کرام، کیسی امت ہے، ہماری کیا ویلیو ہے، ہماری کیا اہمیت ہے، کیسی ہماری شان ہے، کیسی ہماری بڑائی اور کبریائی ہے۔ فرشتوں نے کہا کہ کاش ہم فرشتے بننے کے بجائے ہم امت محمدیہ بنتے۔
اللہ کا شکر ادا کرتے کہ کیسی ہم امت عقل ربا ہوش افغان دل فریبی جس کے مقناطیسی طاقت کی خیر مانت پر نظام کائنات کی کوئی قوت غالب آ نہیں سکتی، پھر ہم کسی سے کیوں ڈریں، کیوں بزدلی دکھائیں؟ ہمارے آبا و اجداد نے صفحہ عالم پر اپنی یاد ہمیشہ کے لیے نقش کر دیا، آنے والے قوموں کے لیے ایک مثال عظیم چھوڑ گئے، اسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے